بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم بإذن الله تعالى عن الصلاة. اس کے بعد ان شاء اللہ جو ہے نماز کے بارے میں آپ لوگوں کو بتائیں گے. الصلاة تنقسم الى قسمين فريضة ونافلة. نماز کی دو قسمیں، ایک فرض ایک نفل. الفريضة الصلوات المفروضة الخمس. فریضہ جو ہے وہ پانچ وقت کی نماز ہے. والجمعہ. اور یہ جمعہ کی نماز ہے. صلاة الفجر ركعتين. فجر کی دو رکعتیں ہیں. الظهر اربع رکعات. ظہر میں چار رکعت. عصر اربع رکعات. عصر میں چار رکعت. المغرب ثلاث رکعات. مغرب میں تین. العشاء اربع رکعات. عشاء میں چار رکعت. هذه الصلوات تصلى كما هي في الحضر. یہ حضر میں جب آپ مقیم رہیں تو ایسے جیسے ہی شیخ نے بتایا ہے تین چار دو اس کو ایسے ہی پڑھیں. اما في السفر تتغير فقط الصلاة الرباعية تصلى ركعتين. لیکن جب آپ سفر میں ہو تو چار رکعت والی نماز دو دو رکعت ہو جائے گی. الظهر والعصر والعشاء. ظہر اور عصر اور عشاء. فلو صلى المسافر منفردا او خلف امام يقصر الصلاة يصلي بصلاة ركعتين، والا لو صلى خلف مقيم يتم الركعات اربع لابد يصلي بصلاة اربع ركعات. اگر مسافر ہے، اگر تنہا اکیلے پڑھتا ہے تو دو رکعت نماز پڑھے گا، یا کسی امام کے ساتھ پڑھتا ہے اور وہ امام بھی دو رکعت پڑھنے والا ہے، وہ بھی جو ہے قصر کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھی وہ دو ہی رکعت پڑھے گا. لیکن اگر وہ کسی مقیم امام کے پیچھے پڑھتا ہے تو اسے چار رکعت ہی پڑھنا پڑے گا اس کی اتباع میں. نعم نعم. وله ان يجمع بين الظهر والعصر في وقت الظهر او في وقت العصر. اس کے لیے جائز ہے، یعنی مسافر کے لیے جائز ہے کہ ظہر کی نماز کو اور عصر کی نماز کو ایک ساتھ پڑھے، چاہے وہ ظہر کے وقت میں دونوں کو ملائے یا عصر کے وقت میں ظہر عصر دونوں ایک ساتھ پڑھے. ويجمع بين المغرب والعشاء اما في وقت المغرب او وقت العشاء. اور اسی طرح سے اس کے لیے درست ہے مسافر کے لیے کہ مغرب اور عشاء کو ایک ساتھ پڑھے، چاہے وہ مغرب کے وقت میں پڑھے چاہے وہ عشاء کے وقت میں پڑھے. نعم. من السنن عندنا السنن الرواتب، السنن المرتبة مع الفروض. سنت کے سلسلے میں کچھ سنن رواتب ہے جسے سنت موقعہ کرتے ہیں، جو بلسخ ہے اسی کے ساتھ ہے فرض نمازوں کے ساتھ. مجموع هذه السنن الرواتب 10 رکعات او 12 رکعہ. یہ کل جو ہے سنت موقعہ جو رکعتیں ہیں یا تو 10 ہیں یا 12. رکعتین قبل الظهر او 4 رکعات قبل الظهر. دو رکعت یا چار رکعت ظہر کے فرض نماز سے پہلے. ورکعتین بعد الظهر. اور دو رکعت ظہر کے بعد. ورکعتین بعد المغرب. دو رکعت مغرب کے بعد. ورکعتین بعد العشاء. دو رکعت عشاء کے بعد. ورکعتین قبل الفجر. اور دو رکعت فجر سے پہلے. اہم هذه السنن الرواتب سنة الفجر. سب سے اہم جو رکعت ہے سنن الرواتب میں وہ فجر کی دو رکعت کی سنت ہے. نعم. وكذلك الوتر واظب عليه النبي صلى الله عليه وسلم يصلى من العشاء الى الفجر. اسی طرح سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر میں برابر مواظبت کرتے تھے، ہمیشہ پڑھتے تھے، اور اس کا وقت جو ہے عشاء کی نماز کے بعد سے فجر کی نماز تک ہے. اقل الوتر اقل الكمال ثلاث رکعات. کم وتر یعنی کمال میں جو کم ہے وہ تین رکعت ہے. واقل القليل رکعہ واحد. اور کم میں سے کم ایک رکعت ہے. نعم. واكثر الوتر 11 رکعہ. زیادہ سے زیادہ 11 رکعت ہم پڑھ سکتے ہیں. كذلك عندنا قیام الليل. اسی طرح سے جو ہے قیام الليل ہے رات میں نماز پڑھنا. يصلي ركعتين ركعتين. دو دو رکعت پڑھنا ہے اسے. وكذلك عندنا صلاة الضحى من ارتفاع الشمس بعد صلاة الفجر تقريبا يعني بساعة وربع الى قبل الظهر بتقريبا 20 دقيقة ربع ساعة. اسی طرح سے نوافل نمازوں میں سے جو چاشت کے وقت کی نماز ہے اس کا وقت جو ہے سورج نکلنے سے ایک گھنٹے کے بعد سے شروع ہوتا ہے تقریبا، اور ظہر سے پہلے 20 منٹ پہلے ختم ہو جاتا ہے. یصلی رکعتین اربع رکعات ست رکعات ثمانی رکعات. دو رکعت بھی پڑھ سکتا ہے، چار رکعات بھی، چھ رکعات بھی، آٹھ رکعات بھی پڑھ سکتا ہے. نعم. كذلك يصلي نفل مطلق لله سبحانه وتعالى بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء. اسی طرح سے جو بھی چاہے اسے نفل پڑھ سکتا ہے ظہر اور عصر کے بیچ میں، یا اسی طرح سے مغرب اور عشاء کے بیچ میں جتنا چاہے وہ نماز پڑھے. نعم. في كل وقت يتنفل لله سبحانه وتعالى الا في اوقات النهي. ہر ہمیشہ جب بھی چاہے وہ
نفل پڑھ سکتا ہے، لیکن کچھ اوقات ممنوع ہیں اس میں نہ پڑھے. عندنا اوقات ثلاثه ينهى عن النفل المطلق فيها. تین وقت ہے جس میں عام نفل پڑھنا جو ہے درست نہیں ہے. بعد صلاه الفجر الى ان تطلع الشمس، يعني تقريبا ساعه وربع. فجر کے نماز کے بعد کوئی نماز نفل مطلق نفل نہیں پڑھ سکتا ہے، یہاں تک کہ سورج جو ہے نکل جائے ایک گھنٹہ 15 منٹ یا ایک گھنٹہ تک. وقبل صلاة الظهر تقریبا 20 دقیقہ ربع ساعة الى اذان الظهر. اور ظہر سے پہلے 20 منٹ 15 منٹ پہلے، یہاں تک کہ ظہر کی اذان ہو جائے اس وقت نہیں پڑھ سکتا. ومن صلاة العصر عندما تنتهي صلاة العصر الى اذان المغرب. اور اسی طرح سے عصر کی نماز پڑھنے کے بعد اس کے لیے عام نفل نہیں ہے یہاں تک کہ مغرب کی اذان ہو جائے. نعم، لیکن هذه الاوقات يصلى فيها الفريضه اذا مثلا نام عنها او نسيها يصلي فيها يصلي فيها سنه الطواف، سنه الوضوء، تحيه المسجد. نعم، لیکن اگر ان ممنوع وقت میں کوئی ہمارا فرض نماز چھوٹ گیا ہے تو ہم پڑھ سکتے ہیں، یا اسی طرح سے جو ہے تحیۃ المسجد ہے اس وقت میں داخل ہوئے تو بھی ہم پڑھ سکتے ہیں، یا طواف کی جو دو رکعات ہیں اس میں، یعنی سببی نماز جو بھی ہو اس کو ممنوع وقت میں بھی پڑھ سکتے ہیں. نعم، واللہ اعلم، صلی اللہ علی نبی محمد وآلہ وصحبہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ جانتا ہے. صلی اللہ علی نبی محمد وآلہ وصحبہ وسلم. نعم، نخرج.